जी नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। दो बड़े अहम मौज़ूआत पर बात करनी है आपसे। एक मौजू आज़ाद कश्मीर की सूरत हाल है, जिस तरह की वहाँ से वीडियोज़ आ रही हैं, जिस तरह के हंगामे की इत्तलात आ रही हैं, जिस तरह के कानून नाफिज करने वाले इदारों पर तशद्दुद की, लाशों की, मार पीट की और हंगामा आराई की इत्तलात आ रही हैं, वो बहुत खौफनाक है। पाकिस्तान के इमेज के लिए, हुकूमत पाकिस्तान के इमेज के लिए, पीपल्स पार्टी के इमेज के लिए बहुत ही बुरी है। कहा यह जा रहा है कि इस हंगामा आराई को हवा देने के लिए तहरीक इंसाफ पेश है। ये सब कुछ उस वक्त में हो रहा है जब भारत में मोदी का इलेक्शन हो रहा है। 97 करोड़ लोग उस इलेक्शन में वोट डाल रहे हैं। तो पाकिस्तान के ज़ेर इंतज़ाम जो कश्मीर है, उसकी सूरत हाल पर दुनिया में क्या तमाशा बन रहा होगा और भारत इससे कितना पॉलिटिकल माइलेज ले रहा होगा। जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी आज़ाद कश्मीर का एक चार्टर आया सामने, जो काफ़ी मज़हका खेज़ है। उसके बेतहाशा नकात हैं। उन नकात का कोई सर पैर नहीं नज़र आता। यूँ लगता है कि अचानक सारे मसाइल फौरी तौर पर हल करने का फ़ैसला किया गया और उसकी कोई क़ुव्वत है जो पीछे से इसको हवा दे रही है। ऐसे हालात अचानक नहीं हो जाते। ऐसे हालात करने के लिए किसी क़ुव्वत का हाथ ज़रूरी होता है। इस पर हम बात करेंगे। दूसरा, एक खबर बहुत नई नहीं है, 2-3 दिन पुरानी है, लेकिन उसके ऊपर जो हंगामा बपा किया जा रहा है, इसलिए उस खबर के हवाले से कुछ वजाहत या वजाहत शायद ना भी हो, दुरुस्त खबर, क्योंकि ये ज़माना है फेक न्यूज़ का, इसमें दुरुस्त खबर दे देना ही बड़ी नेकी है। और लोगों को ये बताना कि ये वो खबर है जो झूठ नहीं है। तबसरा, तजिया, अंदाज़ा, कयाफा, ये बात की बात है और एनालिसिस वगैरह तो होते ही रहते हैं। सिर्फ ये बता देना कि भाई ये वो खबर है, ये हकीकत है, ये झूठ नहीं है, मेरे ख्याल में इस दौर की बहुत बड़ी नेकी है। तो वो खबर है पाक फौज के हवाले से। गुज़िश्ता दिनों 3 अफसरान की मेजर जनरल से लेफ्टिनेंट जनरल पर तरक्की हुई। रूटीन की तरक्की थी फौज के अंदर। इस तरह के बोर्ड, उसके बाद उनकी तरक्कियां होती रहती हैं और ये कभी खबर नहीं बनती। ये खबर बननी भी नहीं चाहिए, लेकिन अल्लाह भला करे पीटीआई का, क्योंकि हर बात को मुतनाज़ा बनाने का क्रेडिट उन्हें जाता है, लिहाजा वो खबर को, किसी भी खबर को मुतनाज़ा बना देते हैं। तो ये इन 3 तब्दीलियों को भी या तकर्रुरियों को भी उन्होंने मुतनाज़ा बना दिया और उसके हवाले से ख़ास तौर पे कोर कमांडर पेशावर की तब्दीली को भी उन्होंने ऐसे बताया कि जैसे चूँकि वो पीटीआई के बड़े हमदर्द थे और उसकी वजह से उनको तब्दील किया गया और शायद अब अंदर से कोई बगावत हो रही है, क्योंकि नहीं हो रही। सच्ची बात है, नहीं हो रही, कोई ऐसी बात नहीं है। जो थे, अच्छा, 3 लोगों को जिनको मेजर जनरल से लेफ्टिनेंट जनरल पे तरक्की दी गई, उनके नाम मैं आपको बता देता हूँ। उमर बुखारी साहब मेजर जनरल साहब थे, उनको लेफ्टिनेंट जनरल बना दिया। अहमद शरीफ साहब जो DGISPR है, उनको भी लेफ्टिनेंट जनरल बना दिया। अनायत हुसैन साहब जो मेजर जनरल थे, उन्हें लेफ्टिनेंट जनरल बना दिया। ये तो 3 प्रमोशन हुई है। लेकिन जब फौज में एक प्रमोशन होती है तो उससे पूरा सर्कल जो है वो आगे से पीछे सर्कल हिल जाता है। तो उससे बहुत ज़्यादा तब्दीलियाँ हुई हैं। अच्छा, लेफ्टिनेंट जनरल हसन अजहर हयात साहब थे, ये उधर पेशावर में कोर कमांडर।
تو ان کی جگہ اب آ گئے ہیں لیفٹیننٹ جنرل عمر بخاری صاحب، تازہ ابھی وہ لیفٹیننٹ جنرل بنے. اور یہ جو سابق لیفٹیننٹ جنرل تھے حسن اظہر حیات صاحب، ان کی ملاقات علی امین گنڈاپور صاحب سے رہی. ان کے پی ٹی آئی کے ساتھ مراسم اچھے تھے، لیکن ان کے مراسم جو ہیں وہ آرمی چیف کے ساتھ بھی بہت اچھے تھے. اور ظاہر ہے ان کی معاونت اور مشاورت سے ہی، آرمی چیف کی معاونت مشاورت سے ہی وہ ملتے رہے ہوں گے. 16 مئی کو یہ ریٹائر ہو رہے تھے، تو ریٹائر ہوئے، اس کے بعد جناب یہ آگے چل پڑے اور دوسرے صاحب نے ان کی جگہ کمانڈ سنبھال لی. بس اتنا سا کام تھا. اچھا، ڈی جی آئی ایس پی آر جو تھے وہ اپنے عہدے پر ہی رہے اور وہیں پہ میجر جنرل سے لیفٹیننٹ جنرل ہو گئے. اچھا، تیسرے صاحب جو ہیں ان کو سی ایل ایس عنایت حسین صاحب کو سی ایل ایس متعین کیا گیا، اور اس کی جگہ جناب جو نعمان زکریا صاحب ہیں جو پرانے سی ایل ایس تھے وہ کور کمانڈر منگلا ہو گئے. کور کمانڈر منگلا تھے پہلے جناب ایمن بلال صاحب. ایمن بلال صاحب کو جو کہا گیا، آفیشل ورژن جو ہے کہ ان کو خود احتسابی کے عمل کے ذریعے ان کو فارغ کیا گیا. 2 وجوہات پتہ چلے گی ان کو فارغ کرنے کی. ایک تو یہ کرپشن کے کچھ معاملات تھے کور کمانڈر ہاؤس میں، دوسرا آرمی چیف کے حوالے سے انہوں نے کچھ بد زبانی بد کلامی کی تھی، اور وہ بھی بیرون ملک جا کے. میرے خیال میں بہت بہادری کی بات سمجھی جاتی ہے کہ اگر آپ اپنے سینئر افسران کے سامنے کھڑے ہو کر ان سے کسی موضوع پر اختلافی بات کریں، لیکن اگر آپ ان کی بیک بائٹنگ کریں، خاص طور پہ کسی دوسرے ملک میں جا کر، تو یہ قابل برداشت بات نہیں ہوتی. اور پھر سعودیہ جیسے ملک میں جا کر سنا یہی گیا، تو پھر تو وہ بہت ہی غلط بات ہوتی ہے. تو یہ وہاں پر بات سنی گئی ہے اور یہی ان کی برطرفی کی وجوہات دی گئی ہیں. تو اب ان کی جگہ اب نعمان زکریا صاحب آ گئے. یہ بنیادی روٹین کی تبدیلیاں ہیں. اب آ جاتے ہیں بنیادی سوال آزاد کشمیر کی طرف. بھئی جو کچھ وہاں پہ ہو رہا ہے، جو انتشار جو ویڈیوز آ رہی ہیں وہ بڑی تباہ کن ہے، خوفناک ہے. پولیس والوں کو مارا جا رہا ہے. ایک ویڈیو تو میں نے دیکھی کہ وہ ایک پولیس والے کی وردی اتار کر اس کو پہاڑی سے نیچے پھینک دیا. اطلاعات کے مطابق اب تک 2 پولیس والے جان سے گزر گئے ہیں. اچھا، کچھ لوگ کہہ رہے ہیں جو آزاد کشمیر کے لوگ سے بات کریں کہ یہ احتجاج وفاق کے خلاف نہیں ہے، یہ احتجاج آزاد کشمیر کی حکومت کے خلاف. آزاد کشمیر کے صدر کا ایک صاحب کا سابق صدر کا بیان میں دیکھ رہا تھا. انہوں نے کہا جی کہ یہ وہ موجودہ حکومت کو نہیں مانتے اور تحریک انصاف کی حکومت جب تک نہیں آئے گی تب تک معاملات ٹھیک نہیں ہوں گے. اس سے شائبہ شک یہ پڑتا ہے کہ تحریک انصاف کہیں نہ کہیں اس انتشار میں شامل ہے. تو پھر اس کا مطلب ہے کہ وہاں پر بھی 9 مئی کی طرح جھرلو پھرنے والا ہے، وہاں پر بھی لوگ پکڑے جانے والے ہیں. اور میرے خیال میں جہاں تک سبسڈیز کی بات ہے، جہاں تک رعایتوں کی بات ہے، تو آزاد کشمیر میں پرائسز پاکستان کے مقابلے میں تو کم ہی ہے. تو جس طرح کا چارٹر پیش کیا گیا ہے وہ تو کافی مضحکہ خیز ہے. سارے معاملات ایک دن میں حل نہیں ہو سکتے اور وہ مینیجیبل نہیں ہے، ڈویبل نہیں ہے. وہ تو یوں لگتا ہے کہ جیسے ایک سازش کے طور پر ایک اور کسی کے اشارے پر حالات خراب کرنے کی کوشش کی گئی ہے. اچانک اس طرح تو نہیں ہو سکتا. حالات میں اچانک جو ابال آیا ہے، جو اختلاف کی صورت پیدا ہوئی ہے، جو مار پیٹ شروع ہوئی ہے، یہ کسی کے ایما پر ہوئی ہے. اس سے پاکستان کا امیج برباد ہو کے رہ گیا ہے اور یہ پاکستان کے زیر انتظام کشمیر ہے اور اس کی
گورننس کا یہ عالم اور یہ حکومت کی کارکردگی تو بہت شرمندگی کی بات ہے. ساری کوئی بڑی سازش ہے جو ان ویژول کے پیچھے چل رہی ہے. یہ عقدہ ابھی کھلا نہیں ہے، یہ یاد رکھیے گا. ان ویژول کے پیچھے کوئی بڑی سازش چھپی ہوئی ہے جو چند دنوں تک منظر عام پر آئے گی. اس کا انتظار کیجیے. فی الوقت اتنا ہی، پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.